آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا نقطہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں جس کو سننے کے بعد آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، اور اس علم کی بنیاد کے اوپر آپ اپنی زندگی میں اس عمل سے گزریں گے کہ اپنے لیے بھی بہتری محسوس کریں گے اور دوسروں کے لیے بھی. اچھا، ہم میں سے بہت سارے لوگ زندگی میں کبھی نہ کبھی لا کنفلکٹ کی صورت میں آ جاتے ہیں، یعنی ہمارے خلاف کوئی ایف آئی آر درج ہو سکتی ہے، کوئی پرچہ کوئی کروا سکتا ہے، جس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بے گناہ ہے اور اس کے خلاف کسی نے کوئی ایسا جھوٹا پرچہ کرا دیا ہے یا اسے کسی مقدمے میں پھنسا دیا ہے اور وہ شخص یہ علم نہیں رکھتا کہ وہ اپنا کس طرح اس سے جان چھڑائے، تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کے اندر دو طرح کے ایسے قانون موجود ہیں. ایک قانون کو ہم کہتے ہیں پروبیشن کا نظام اور ایک ہے پیرول کا نظام. اگر آپ کے خلاف کسی مقدمے میں آپ کو یہ فیس کرنا پڑ رہا ہے کہ اس میں آپ کو چانسز ہیں کہ 3 سال تک کے اندر سزا ہو سکتی ہے، اور وہ آپ کے جو مخالف ہے وہ اس طرح آپ کے خلاف چل رہا ہے کہ عدالت میں یہ ثابت کر سکے اور وہ کامیاب ہو جائے، تو آپ کو بری طرح وہ الجھا دے گا اور آپ کو ظاہر ہے کہ عدالت نے اپنے دستاویزات اور ثبوت کی بنیاد کے اوپر کام کرنا ہے. ایسی صورت میں اگر ہم اس شخص کے بارے میں یہ جان لیں کہ اس نے کیا پہلی دفعہ جرم کیا ہے، کیا وہ 18 سال سے کم لڑکی یا لڑکا ہے یا زیادہ ایج کا ہے یا وہ عورت ہے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ سزا 3 سال کی ہو سکتی ہو، ایسے لوگوں کو ہم پروبیشن کے تحت جیل جانے سے بچا سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ کسی وجہ سے جیل میں کوئی چلا گیا ہے یا آپ کے کوئی جاننے والے، تو انہوں نے جیل میں 1/3 اپنا عرصہ گزار لیا ہے اور گڈ کنڈکٹ ہے، تو ہم جیل کے باقی عرصہ میں جیل رکھنے کے بجائے ان کو پیرول سسٹم کے تحت ہم باہر لا سکتے ہیں. تو اس نظام کو کہتے ہیں پروبیشن اینڈ پیرول نظام. اگر آپ اس کے بارے میں مزید تفصیلات چاہتے ہیں اور آپ کے کوئی پیارے، کوئی عزیز، کوئی رشتہ دار، کوئی دوست ایسے ہیں کہ جن کو ایسے مقدمات کا سامنا ہے کہ جس میں ہم انہیں جیل جانے سے بچا سکیں یا جیل میں چلے جانے والوں کو ہم جیل سے باہر قانونی طور پر لا سکتے ہیں، اس کو پروبیشن اینڈ پیرول کا نظام کہتے ہیں. اس سلسلہ میں تفصیلات کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارا نمبر نوٹ کریں 0300-487-4887. میں بتاتا چلوں کہ میں نے اپنی زندگی کا اور کیریئر کا آغاز ایز اے پیرول آفیسر اور پروبیشن آفیسر کیا، اب میں اس کی کنسلٹنسی دیتا ہوں. آپ کو اس سلسلے میں اگر ہماری خدمات کی ضرورت ہو تو ہمارے اس نمبر پہ جسٹ ایک میسج کریں 0300-487-4887. پروفیسر ایڈوکیٹ جلیل بٹ اور چیئرمین ہوں میں ہیومن رائٹس اینڈ سول سوسائٹی نیٹ ورک کا. آپ نے صرف ایک واٹس اپ کرنا ہے کہ وہ کون سا شخص ہے جس کو کسی ایسے مقدمے کا سامنا ہے جس میں چانسز ہیں کہ ان کو کوئی سزا ہو سکتی ہے. اگر وہ اس کنڈیشن پہ پورا اترے کہ جو پروبیشن کے نظام کے تحت جو کہ 1961 کا لا ہے، اور اگر کوئی جیل میں ہے اور گڈ کنڈکٹ کا جو ایکٹ ہے 1926 کا، اس کے تحت ہم جیل سے اسے کنڈیشنل ریلیز کے طور پر ایسے پرولی لا سکتے ہیں. اس کی تفصیلات کے لیے آپ ہمارے سے رابطہ کریں، ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں سے شیئر کریں. میرا نام پروفیسر ایڈوکیٹ جلیل بٹ ہے، میں ایسی ہی خدمات پیش کرتا ہوں. بہت شکریہ.